أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں صلہ رحمی کے فوائد و ثمرات اور اس کے فضائل ہم نے سنے تھے. آج کے اس درس میں قطع رحمی کے نقصانات کیا ہیں، صلہ رحمی کرنے کا اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں بہت ساری تاکید کی ہیں کہ ہم صلہ رحمی کریں، جو رشتہ داری اللہ نے بنائی ہے اس کو قائم رکھا جائے، اور قطع رحمی سے مکمل ہم اجتناب کریں. یہ تعلیم اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں دی. تو وہیں پر قطع رحمی اگر کوئی کرتا ہے، رشتہ داری کو کاٹتا ہے، تو اس سلسلے میں چند ہدایات اور اسی طرح چند تنبیہات اور چند جو ہے وعیدیں وارد ہیں. ابھی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ رعد کی آیت نمبر 25 میں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو اللہ کے عہد کو اس کی مضبوطی کے بعد توڑ دیتے ہیں، اور جس چیز کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے اسے توڑتے ہیں اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، اللہ نے کہا کہ ان پر لعنت ہے اور ان کے لیے برا گھر ہے. تو برے گھر سے مراد جو ہے جہنم ہے. جہنم کی وعید اللہ نے سنائی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو قطع رحمی کرتے ہیں، رشتہ داری کو توڑتے ہیں. اللہ نے اس بات کا حکم دیا ایوسل کہ رشتہ داری کو جوڑا جائے، رشتہ داری کو قائم کیا جائے، اور یہ رشتے جو ہیں رشتے ناتے اللہ تعالیٰ نے بنائے. اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی وہ روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو پیدا کر چکا تو صلہ رحمی نے کھڑے ہو کر کہا، ھذا مقام العائذ بک من الخطیہ، اے اللہ یہ قطع رحمی سے تیری پناہ میں آنے کا مقام ہے. تو اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہاں، کیا تجھے بات پسند نہیں ہے کہ جو تجھے میں اپنی رحمت سے جو ہے اس شخص کو ملاؤں گا، جوڑوں گا جو تجھ کو جوڑے، اور اپنی رحمت سے اس شخص کو کاٹ دوں گا جو تجھے کاٹ دے. تو اس موقع پر اس نے کہا کہ کیوں نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ بس یہ بات طے ہو گئی، یہ بات طے ہو گئی. تو اللہ تعالیٰ نے اس حدیث میں جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حوالے سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے خوشخبری سنائی ہے ان لوگوں کو جو صلہ رحمی کرتے ہیں، رشتے ناتوں کو جوڑتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ان کو قریب کرے گا، اپنے آپ سے جوڑے گا. اور وہیں پر سخت وعید سنائی گئی ان لوگوں کو جو قطع رحمی کرتے ہیں، رشتہ داری کو جو ہے کاٹتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اپنی رحمت سے اپنے سے جو ہے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو کاٹ دے گا، ان کو دور کر دے گا. اسی طرح قطع رحمی کرنے والا جو ہے جنت سے محروم ہو جائے گا. جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو حدیث مروی ہے سلسلے میں صحیح بخاری میں اور صحیح مسلم میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يدخل الجنة قاطع، کہ قطع رحمی کرنے والا، رشتہ داری کو کاٹنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا، جنت سے محروم کر دیا جائے گا. تو یہاں پر علماء کرام نے اس حدیث کی تشریح میں فرمایا کہ اگر کوئی اس کو حلال سمجھتا ہے، قطع رحمی کرنا جائز سمجھتا ہے، تو ہمیشہ ہمیشہ جو ہے جہنم سے محروم، جنت سے جو ہے محروم کر دیا جائے گا، اور جہنم میں اس کو داخل کر دیا جائے گا. ہاں اگر انسان اس کو جائز تو نہیں سمجھتا لیکن قطع رحمی کرتا ہے تو اس کو سزا ملے گی. اگر موحد ہے تو سزا ملنے کے بعد وہ جنت میں داخل ہوگا. اسی طرح قطع رحمی کے سلسلے میں سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت مروی ہے مسند احمد اور مسند بزار کی، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الترغیب و ترہیب میں جو ہے صحیح قرار دیا ہے، اس میں الفاظ آئے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان ھذہ الرحم شجنۃ من الرحمٰن عز و جل فمن قطعھا
حرم اللہ علیہ الجنہ، کہ رحم جو ہے رحمان سے نکلا ہے جو کہ عزت والا بزرگی والا ہے، لہذا جو آدمی اسے کاٹ دیتا ہے، قطع رحمی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اس پر جو ہے جنت کو جو ہے اللہ تعالیٰ حرام کر دے گا، اس پر جہنم جو ہے واجب ہو جائے گی، تو سخت جو ہے وعید آئی ہے۔ اسی طرح قطع رحمی کے جو کئی نقصانات ہیں اس میں سے ایک نقصان یہ ہے کہ قطع رحمی کرنے والے کو دنیا ہی میں سزا مل جاتی، بہت سارے گناہ ہیں، اگر اللہ رب العالمین چاہیں تو اس کی سزا کو آخرت کے لیے اللہ مؤخر کرے گا، آخرت میں سزا دے گا، لیکن قطع رحمی رشتہ داری کو کاٹنا یہ ایسا بڑا جرم ہے، ایسا گناہ ہے کہ دنیا ہی میں اس کی سزا ضرور مل کر رہے گی۔ ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت مروی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من ذنب احرى ان يعجل الله لصاحبه العقوبه في الدنيا مع ما يدخل له في الاخره من البغي وقطيعه الرحم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بغاوت اور اسی طرح قطع رحمی ایسے گناہ ہیں، دنیا ہی میں ان لوگوں کو جو ہے سزا مل کر رہے گی، اور اس کے علاوہ جو ہے آخرت میں اور ان کے لیے سزا ہے، آخرت میں اور سزا ہے اس کے علاوہ، لیکن دنیا ہی میں جو ہے اللہ تعالیٰ قطع رحمی اور اسی طرح بغاوت کرنے والوں کو جو ہے جو اللہ کے اصولوں کو توڑ دیں، اللہ کی شریعت کی جو ہے خلاف ورزی کھلم کھلا کریں، بغاوت پہ اتر آئیں، اسی طرح قطع رحمی کریں اور توبہ نہ کریں، اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں جو ہے ان کو سزا دے گا، اس کے علاوہ آخرت میں بھی جو ہے ان کے لیے سزا ہے۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح قطع رحمی کے جو نقصانات ہیں اس میں سے ایک یہ ہیں کہ قطع رحمی کرنے والے کے خلاف جو ہے رحم کی جو ہے فریاد ہے، رحم نے جو ہے صلہ رحمی نے خود صلہ رحمی جس کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا، رحم کو جب اللہ نے پیدا کیا اس نے جو ہے اللہ کے عرش کو پکڑ کر اس نے جو ہے التجا کی اور اس نے فریاد کی، تب اللہ رب العالمین نے اس سے کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہیں، مستدرک جو ہے حاکم کی اور مسند احمد کی، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الترغیب و ترہیم میں صحیح قرار دیا ہے۔ حدیث کے الفاظ اس طرح، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رحمان جو ہے رحم رحمان سے مشتق، اس سے نکلا ہوا ہے اور عرش سے لٹکا ہوا ہے اور کہتا ہے، اے رب مجھے خطا کیا گیا، یعنی مجھ سے صلہ رحمی کا جو تو نے حکم دیا ہے، قطع رحمی کی گئی، میرے ساتھ برا سلوک کیا گیا، اے رب مجھ پر ظلم کیا گیا، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا اسے جواب دیتے ہوئے، تجھے بات پسند نہیں کہ میں اپنی رحمت سے اس شخص کو ملاؤں گا جو تجھے ملائے اور اس کو اپنے رحمت سے کاٹ دوں گا جو تجھے کاٹے۔ تو یہاں صلہ رحمی جو ہے خود فریاد کرتی ہے اللہ رب العالمین سے۔ اسی طرح قطع رحمی کرنے والے کا ایک نقصان یہ ہے کہ قطع رحمی کرنے والے کا عمل قبول نہیں ہوگا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس سلسلے میں جو حدیث مروی ہے مسند احمد کی، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے حسن قرار دیا ہے، حدیث کے الفاظ یوں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اعمال بنی آدم تعرض کل خمیس لیلۃ الجمعہ ولا یقبل عمل قاطع رحم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمام بنو آدم کے اعمال جو میعمل ہم کرتے ہیں جمعرات کے دن، جمعرات کے دن جو ہے جو جمعہ کی رات ہوتی ہیں، وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعرات کل خمیس، ہر خمیس جمعرات کی رات جو ہے اللہ تعالیٰ کے پاس اعمال پیش کیے جاتے ہیں، جو قطع رحمی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے اعمال کو قبول نہیں فرماتا۔ دوسری حدیث میں جو الفاظ آئے ہیں کہ جب تک وہ توبہ نہ کرے اللہ تعالیٰ مہلت دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ مہلت دیتے ہیں ایسے دو لوگوں کو جو قطع رحمی کریں، اپنے تعلقات کو توڑ لیں، اللہ موقع دیتے ہیں، فرشتوں سے کہتے ہیں کہ جب تک وہ صلح نہ کر لیں آپس میں اور رشتہ داری کو قائم نہ کریں، تب تک جو ہے ان کے اعمال کو روک دیا جاتا ہے، ان کے اعمال کو جو ہے اللہ قبول نہیں فرماتا۔ اسی طرح جو وعیدیں اور جو نقصانات احادیث میں وارد ہیں، ایک وعید یہ آئی ہے کہ قطع رحمی کرنا جو ہے سب سے برا عمل ہے، سب سے ناپسندیدہ عمل ہے، جو اللہ کو جو ہے ناپسند ہے، وہ تمام اعمال جس میں جس کو اللہ پسند نہیں فرماتے، اس میں ایک بہت بڑا عمل جس کو اللہ ناپسند کرتے ہیں وہ قطع رحمی ہے، رشتہ داری کو کاٹنا ہے۔ اس سلسلے میں جو حدیث وارد ہے کہ قبیلہ خصعم، ایک قبیلہ مشہور قبیلہ ہے عرب کا، اس قبیلے کا ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے آ کر پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے جو ہے زیادہ ناپسندیدہ عمل وہ بتائیے جو اللہ کو ناپسند، سب سے ناپسندیدہ اعمال میں سے
وہ کون سا عمل ہے جس کو اللہ ناپسند کرتے ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا. پھر اس نے پوچھا دوبارہ پھر اس کے بعد کون سا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خط رحمی کرنا، رشتہ داری کو کاٹنا. اسی طرح اس نے پھر سوال کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کے بعد برائی کا حکم دینا، نیکی سے جو ہے منع کرنا. یہ سب سے برا عمل ہے. یہ مسند ابی اعلیٰ کی روایت ہے جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے صحیح الترغیب میں اس کو صحیح قرار دیا. تو ناظرین سامعین، ہم غور کریں ان احادیث پر اور شروع کی آیت پر کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے سخت وعید سنائی. اسلام نے، اللہ رب العالمین نے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تمام کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ جو رشتہ داریاں اللہ نے بنائی ہیں اس کو ہم قائم رکھیں، ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، اس کو ہمیشہ نبھانے کی کوشش کریں، اور اسی طرح خط رحمی سے بچیں، رشتہ داری کو کاٹنے سے بچیں. تھوڑی سی ہم سستی کرتے ہیں، کاہلی الگ چیز ہیں، لیکن اگر رشتہ داری ہی کو کاٹ دیں، ان سے ملنا جلنا ہی چھوڑ دیں، ان کے تمام حقوق آگے میں تفصیل سے ذکر کروں گا، وہ تمام حقوق جو اللہ نے ہم پر عائد کیے ہیں اگر اس کو ادا نہ کریں، رشتہ داری ہی کو کاٹ دیں، جیسا کہ آج معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں ہمارے سماج میں کہ جہاں ہمارا رشتہ، بعض لوگوں کا رشتہ جو اللہ سے کٹ گیا ہے نعوذ باللہ، اور بعض ایسے ہیں کہ اللہ سے تو تعلق ہے، نماز، روزہ، زکاة، دین سے جڑے ہیں، لیکن آپسی جو تعلقات ہیں، آپسی جو رشتہ داریاں ہیں، اس کو لوگوں نے جو ہے کاٹ دیا. ملنا جلنا سال سال گزر جاتے ہیں، نہ عید کے موقع پر ملتے ہیں، نہ خوشی شادی یا بیاہ کے جو بھی تقریبات ہوتے ہیں اس میں بھی ملنے جو ہے تیار نہیں ہوتے. آمنا سامنا بھی ہو تو جو ہے نظر انداز کر دیتے ہیں اور منہ موڑ لیتے ہیں. اور آج جو وسائل اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیے ہیں، جی جدید وسائل ہیں کہ ہم کہیں بھی رہ کر دنیا میں ان وسائل کا استعمال، موبائل فون کا، انٹرنیٹ کا استعمال کر کے ہم بات چیت کر سکتے ہیں، حتیٰ کہ ویڈیو کال کر کے ان کو دیکھ سکتے ہیں جن کا دیکھنا جائز ہے. ایسے رشتہ دار محرم جو رشتہ دار ہیں ان سے دیکھ کر بھی ہم گفتگو کر سکتے ہیں، ان کی حالت معلوم کر سکتے ہیں. اور بہت آسانی ہے کہ اگر کال بھی نہیں کر سکتے ہیں ویڈیو، ہم میسج کے ذریعے بھی جو ہے حال چال معلوم کر سکتے ہیں. اتنی آسانی اللہ تعالیٰ نے کی ہیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں جن باتوں کا اللہ نے حکم دیا اس کو بجا لانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور جن باتوں سے اللہ نے منع کیا خط رحمی جسے عظیم گناہ سے جو ہے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، رشتہ داری کو ہمیشہ قائم رکھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اس کے جو فضائل اور ثمرات ہیں اس کو حاصل کرنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے، خط رحمی کے جو نقصانات ہیں اس سلسلے میں جو وعیدیں آئی ہیں جو ابھی ہم نے سماعت فرمائی، اللہ تعالیٰ ان سے ہماری حفاظت فرمائے، مسلمانوں کو مل کر ایک دوسرے سے جو ہے مل جل کر رہنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.